خصوصی ان کو باقاعدہ گارڈ آف آنر کے ساتھ یہاں سلامی منچ کی اور لاتے ہوئے لداخ ہل ڈیولپمنٹ کونسل کرگل کے سربراہ شری ڈاکٹر محمد جعفر آخون اور ان کے ہمراہ بردی ڈپٹی کمشنر کرگل شری کان بالا صاحب سوسے موجود رہے. پرچم کشائی کی رسم ادا کرنے کے بعد اس سمے ہمارے آج کے مہمان اور سبھی ڈسٹرکٹ آفیسران کا اور جتنے بھی یہاں درشک موجود ہیں سبھی کا آج کے کتنی پرکیفیت اس کی ادائیں، کتنی دلکش اس کی فضائیں، مشق سے بچ کر اس کی ہوائیں. دیش آج کے عنوان خصوصی پریڈ کا دورہ کرتے ہوئے ہمارے آج کے اس مارچ پاسٹ پریڈ میں لداخ پولیس کے مہیلاؤں فرینڈس کو پوری بہت ساتھ میں سروس کی پوری اس کے ساتھ ساتھ لداخ پولیس کی ہی جانب سے ایک پارٹی کا دستہ اور مختلف سرکاری اور غیر سرکاری اسکول سے آئے ہوئے طالب علم کو کے ساتھ پریڈ کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل علیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائی فی حاضر الساعہ وفی کل ساعہ ولیا وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہ وارزقتا وتمتعہ فیہا طویلا. سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ مجھے اس عظیم ملک کا عظیم جھنڈے کو پھہرانے کا آج موقع فراہم کیا اور ہمارے کرگل کے عوام کا خدمت کرنے کا موقع فراہم کیا. میرے عزیز ہم وطنوں، السلام علیکم، نمستے اور جھولے. میں آج 75ویں یوم جمہوریہ کے مبارک موقع پر دل کی عمیق گہرائیوں سے آپ لوگوں کی خدمت میں یوم جمہوریہ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج پورے ملک میں ہم سب نہایت ہی جوش و جذبے اور حب الوطنی کے ساتھ یوم جمہوریہ کی تقریبات منا رہے ہیں.
26 जनवरी 1950 को हमारे मुल्क के आइन को अमल में लाकर हमें एक अजीम नियामत से आरास्ता कराया। इस आइन ने हमारे मुल्क को एक खुद मुख्तार जमहूरियत की हैसियत बख्शी। ये दिन हमें अपने मुल्क को तरक्की और खुशहाली की नई बुलंदियों पर ले जाने का भरपूर हौसला देता है, जिसके लिए हुब्बुल वतनी, कुर्बानी और अनथक कोशिशें करने का जज्बा असद जरूरी है। भाइयों और बहनों, यौम जमहूरिया की अहमियत रोज रोशन की तरह यहाँ है। ये दिन कौम की आज़ादी, यकजहती और सलामती में हमारे इत्तेकाद की अलामत है। इसके साथ एक शानदार तारीख जुड़ी हुई है जिस पर हर एक हिंदुस्तानी को फख्र है। हमारे आइन में सभी मजहब व मिल्लत, रंग व नस्ल को बिना किसी इम्तियाज के बराबर हुकूक मुयस्सर है। अजीज भाइयों और बहनों, आज के दिन कौमी तिरंगे के तले हम सबको ये अहद कर लेना चाहिए कि हम में से हर एक फर्द हुब्बुल वतनी और इंसान दोस्ती के जज्बे के साथ अपने गाँव, अपने शहर और अपने मुल्क की तामीर और तरक्की में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे। इस मौके पर हमें यह भी अहद कर लेना चाहिए कि हम आइन के तहत अता की गई हुकूक और जिम्मेदारियों की पासदारी करें। आज के इस मुबारक मौके पर मैं मुल्क के उन जांबाज सिपाहियों को खराज अकीदत पेश करता हूँ और हिफाजती दस्तों को सलाम पेश करता हूँ जो अपनी जान की परवाह न करते हुए हमारे मुल्क की सलामती को मुस्तहकम बनाने में दिन रात जुटे हुए हैं। मेरे करगिल के अजीज अवाम, हमारे कौंसल पुरअज़्म है कि हम जिले की तामीर और तरक्की के अमल में कोई कोताही न बरतेंगे ताकि हमारा जिला करगिल आने वाले वक़्त में तरक्की की नई मंजिलें तय कर सके। इस ज़िम्मन में हम हर एक शोबे को मुस्तहकम और फ़ाल बनाने में जुटे हुए हैं, जिसकी खातिर ख्वाह नताइज भी बरामद हो रहे हैं। हमारे कौंसल ने अवामी अहमियत के कामों और प्रोजेक्टों पर तरजीह बुनियादों पर काम शुरू किया है। हमारे कौंसल शुरू से ही जिले को एक साफ व शफाफ, बदअनवानी से पाक, करप्शन फ्री और जवाबदेह इंतजामिया फराहम करने का वादाबंद है। जहां एक तरफ सेहत, PWD, सयाहत, खेल कूद, दही तरक्यात के शोबों में तरक्याती अमल जोर शोर से जारी है, वहीं दूसरी तरफ दीगर शोबजात को मुस्तहकम बनाने के लिए के सिलसिले में कई अहम नौइयत के इक़दाम उठाए जा रहे हैं। शोबे सेहत, जो कि हमारे कौंसल की तरजीहात में शामिल है, इसके तहत जिले भर में अस्पतालों और हेल्थ एंड वेलनेस सेंटरों को मजीद मुस्तहकम और फ़ाल बनाकर आवाम नाज को बेहतर तिब्बी सहूलियात फराहम करने की कोशिश की जा रही है। जिले अस्पताल में CT स्कैन मशीन खराब होने से मरीजों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। हमारे कौंसल ने तरजीही बुनियादों पर 160 स्लाइस वाली CT स्कैन मशीन लाकर अस्पताल में नस्ब किया है और हाल ही में लेफ्टिनेंट गवर्नर जनाब डॉक्टर BD मिश्रा ने इफ्तिताह करके कौम के नाम वक़्फ़ की है। इसके अलावा जिले अस्पताल में मेमोग्राफी और एंजियोग्राफी की मशीनें नस्ब की सहूलियात भी दस्तियाब रखे हुए हैं। जिले अस्पताल में तीमारदारों के लिए प्रीफेब्रिकेटेड स्ट्रक्चर तामीर करके रहायशी सहूलियात दस्तियाब किया जाएगा। इस साल जिले अस्पताल के लिए इजाफी ब्लॉक की तामीर को मंजूरी मिला है और इंशाअल्लाह इसी साल MRI मशीन भी नस्ब कर लिया जाएगा, जिसके लिए टेंडर आखिरी मराहिल में है। इस साल 60 से ज़्यादा हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर की तामीर का काम शुरू किया जाएगा। हम अर्बन PHC को नेशनल हेल्थ मिशन में मंजूर कराने में कामयाब हुए हैं। इससे हमारे करगिल, खासकर टाउन में रहने वालों के लिए बेहतर तिब्बी सहूलियात फराहम होंगे। इस साल अस्पतालों में सभी डायग्नोस्टिक टेस्ट मुफ्त में कराया जाएगा। इसी साल इंशाअल्लाह हम जितने भी NTPHC से उनमें बहुत सारे स्टाफ फराहम करने जा रहे हैं, जिससे हमारे गिरदनवा के तबी मराकज़ को और ज़्यादा फ़आल बनाने के साथ साथ
بہت سارے تعلیم یافتہ بے روزگار جوانوں کو روزگار فراہم کرنے میں کافی حد تک کامیاب ہو جائیں گے۔ ضلع اسپتال کرگل میں گردے کی ماہر ڈاکٹر کی کمی کو پورا کرنے کے لیے فوج کی جانب سے ہفتے میں ایک دفعہ ضلع اسپتال میں نیفرولوجی کے سپر اسپیشلسٹ ڈاکٹر کی خدمات مہیا کیا جائے گا، اور کمیونٹی ہیلتھ سینٹر سانکو میں اینستھیٹسٹ کی کمی کو پورا کرنے کے لیے انستھیزیا کے ماہر ڈاکٹر کی خدمات دستیاب کرائے گی تاکہ وہاں پر آپریشن کے دوران مشکلات پیش نہ رہے۔ اس کے علاوہ فوج اور پولیس میں بھرتی کے لیے 200 سے 300 امیدواروں کو فوج نے اب تک تربیت فراہم کیا ہے تاکہ ان کو بھرتی کے عمل میں کامیابی مل سکے۔ میں اس موقع پر فوج کا مشکور ہوں جنہوں نے ضرورت کے اوقات میں ہمیشہ ہمارے لوگوں کا ساتھ دیا ہے۔ اس کے علاوہ BRO کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے قلیل مدت میں پانی کھر کے مقام پر بلی برج تعمیر کر کے لوگوں کو بہتر رابطہ سہولیات پہنچانے میں اہم کردار ادا کیا۔ سری نگر اور جموں میں طالب علموں، مسافروں اور مریضوں کے لیے بہتر رہائشی سہولیات فراہم کر رہی ہے۔ ہمارے کونسل نے عوامی مانگ کو نظر میں رکھ کر کمروں کے کرایوں میں 50% کی کمی کی ہے، اور کرگل ہاؤس جموں اور سری نگر میں ضروری سامان بھی دستیاب کرائے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ بوائز ہاسٹل سری نگر، گرلز ہاسٹل سری نگر، بوائز ہاسٹل جموں اور گرلز ہاسٹل جموں میں جتنے بھی سامان کی ضرورت ہے ان کو مہیا کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ دہلی کے دوارکا میں کرگل بھون کی تعمیری کام شد و مت سے جاری ہے۔ اس بھون کے بننے کے بعد ہمارے لوگوں خاص کر طلبہ اور مریضوں کو بہتر اور کفایتی سہولیات میسر ہوں گے۔ سیاحت ہماری اقتصادی شعبے میں اہم حیثیت رکھتی ہے اور ہماری کونسل نے اسے اپنی ترجیحات میں شامل رکھا ہے۔ سیاحت کو فروغ دینے کے لیے ضلع کے سیاحتی مقامات پر بنیادی ڈھانچے کو مستحکم بنانے کے لیے مختلف اسکیموں کے تحت کام کیا ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے ٹور اور ٹریول آپریٹر کو ساتھ لے کر ضلع کی سیاحتی مقامات پر سیاحوں کو لانے اور لے جانے کے لیے ایک منظم منصوبے پر کام کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں ہم ایک ٹورسٹ سرکٹ بنا کر سیاحوں کو کم سے کم 3-4 دن کرگل میں اسٹے کرانے کے لیے کام کر رہے ہیں تاکہ ہمارے ٹورزم سے وابستہ لوگوں کو براہ راست روزگار مہیا ہو سکے۔ اس کے علاوہ فوج کے تعاون سے ویو پوائنٹ چنگیلا، مشک ویلی، ٹائیگر ہل اور تولونی جیسے مقامات کو بھی سیاحتی نقشے سے جوڑا جائے گا۔ اس سال اربن ڈیولپمنٹ کے تحت کرگل میں ملٹی لیول کار پارکنگ، سیوریج ٹریٹمنٹ پلان اور 24x7 واٹر سپلائی اسکیم پر کام بہت جلد شروع کیا جا رہا ہے، جس سے کرگل قصبے میں مقام آبادی کو بہتر سہولیات فراہم ہوں گے۔ مستحق لوگوں کو شامل کرنے کا منصوبہ ہے۔ ہمارے کونسل ضلع کے تعلیم یافتہ بے روزگار جوانوں کے مسائل سے پوری طرح آگاہ ہے، اور اس سلسلے میں محکمہ جات میں خالی اسامیوں کو پر کرنے کی کوششیں جاری ہے، اور اس سال ڈویژنل کیڈر کے سینٹروں تقرریوں کے علاوہ ضلع سطح کے مختلف محکموں میں 313 تعلیم یافتہ بے روزگاروں کو روزگار فراہم کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ لیبر ڈپارٹمنٹ کے رجسٹرڈ مزدور اور BRO کے مزدوروں کو بھی 60 سال کے بعد پینشن فراہم کیا جائے گا، اور اس سال سے غریب کنبوں سے تعلق رکھنے والے لڑکیوں کی شادی پر 50,000 روپے کا امداد فراہم کیا جائے گا۔ ہمارے کونسل آنگن واڑی ورکرز، آنگن واڑی ہیلپر، آشا ورکرز کے ساتھ ساتھ باقی کیجول لیبر وغیرہ کر رہے ہیں۔ جہاں تک تعلیمی نظام کا تعلق ہے، ہم طلباء کو جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ رکھنے کے لیے
7 بلاکوں کے 42 میریٹوریس بچوں کو لیپ ٹاپ فراہم کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ 10ویں اور 12ویں جماعت کے بچوں کے لیے سرمائی چھٹیوں کے دوران ضلع میں 34 ہاسٹل اور 25 ڈے بورڈنگ مراکز پر 2352 بچوں کے لیے مفت کوچنگ فراہم کر رہے ہیں، جس پر 4 کروڑ 50 لاکھ روپیہ صرف کیا جا رہا ہے۔ جے این یو میں انٹیک کیپیسٹی کو پھر سے بڑھانے پر متعلقہ حکام کے ساتھ کام کر رہے ہیں، جس سے زیادہ سے زیادہ بچوں کو معیاری تعلیم حاصل کرنے کا موقع فراہم ہو سکے۔ اس کے علاوہ محکمہ تعلیم میں ہندی اور اردو ٹیچر کی خالی اسامیوں کو پر کرتے ہوئے 553 تعلیم یافتہ بے روزگار جوانوں کو کنٹریکچل بنیادوں پر روزگار کے مواقع فراہم کیے گئے ہیں۔ ان میں 403 ہندی اور 150 اردو ٹیچرز کے علاوہ کوٹی ٹیچرز بھی شامل ہیں، اور اس سال عربی ٹیچرز کو ہمارے کونسل بے روزگار جوانوں کو مختلف شعبوں میں ہنرمند بنانے کے لیے بڑے پیمانے پر سکل ڈیولپمنٹ کے کورسز چلا رہے ہیں، تاکہ ان ہنرمند جوانوں کو روزگار کے بہتر مواقع پیدا ہو۔ لداخ یونیورسٹی میں مقامی اسکالرز کی مخصوص تقرریوں کے لیے ہم نے اس مسئلے کو آنریبل ایل جی لداخ اور وائس چانسلر کے ساتھ ٹیک اپ کیا ہے، اور امید ہے اس مسئلے پر متعلقہ حکام سنجیدگی سے غور کریں گے۔ ہمارے کونسل کرگل میں انجینئرنگ کالج اور سامپو میں ڈگری کالج کے بنیادی ڈھانچے کو قائم کر کے فعال بنانے کے لیے منسٹری لیول پر فالو کر رہے ہیں۔ کوآپریٹو سیکٹر میں سپر مارکیٹ کی کامیابی کے بعد بلاک سطح پر سپر مارکیٹ کی تعمیر کی جائے گی۔ ان سپر مارکیٹوں کے بننے کے بعد عام لوگوں کو اشیاء ضرورت کی خریداری میں کافی سہولیات فراہم ہوگی۔ ضلع کے مختلف سب ڈویژنوں اور بلاکوں میں تعینات ملازموں کو رہائشی سہولیات دستیاب رکھنے کے لیے بہت سارے پروجیکٹوں کو ہاتھ میں لیا ہے۔ اقبال مائکرو ہائیڈل پروجیکٹ جو مشینوں کی خرابی کے سبب بند پڑی ہوئی ہے، اس کی تجدید و مرمت کے لیے درکار حکومت منظور کرا کے پھر سے چلانے کا قابل بنایا جائے گا، تاکہ خاص کر سردی کے ایام میں بجلی کے پیداوار میں مزید اضافہ کیا جا سکے۔ اس وقت ضلع ٹنل کے دونوں اطراف میں نمرگ اور بالکل سائٹ پر ٹنل کی تعمیر کا کام نامساعد موسمی حالات کے باوجود سرعت سے جاری ہے، اور اب تک ٹنل کی کل مسافت کا نصف حصے پر کام مکمل کیا گیا ہے۔ ٹنل پر سرعت سے کام جاری رکھنے پر میں مرکزی سرکار کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ ٹنل کا کام مقررہ مدت کے اندر مکمل کیا جائے گا۔ سردیوں کے ایام میں سبزی کی پیداوار کو بڑھاوا دینے کے خاطر گرین ہاؤس تعمیر کرنے کے لیے ضروری ساز و سامان فراہم کیے گئے ہیں، اور ان اسکیموں کو آنے والے وقت میں تقویت دی جائے گی۔ آپ کو بخوبی علم ہے کہ ہمارے ضلع کی بیشتر آبادی زراعت اور اس سے متعلقہ شعبوں سے وابستہ ہے، اور یہ شعبے آمدنی کے وسیلے کی حیثیت رکھتے ہیں۔ اس حقیقت کو تناظر میں ہمارے کونسل نے ان شعبہ جات کی تحقیق کو اپنی ترجیحات میں شامل رکھا ہے، تاکہ کسانوں کی حالات زندگی میں بہتری لایا جا سکے۔ پشو پالن ہمارے ضلع کا ایک اہم شعبہ ہے۔ اس شعبے کو فروغ دینے کے لیے ضلع کے مختلف چراگاہوں میں 221 چرواہوں کو 1 کروڑ 30 لاکھ کا مشاہرہ دیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ مذکورہ چراگاہوں میں 12 شیلٹر شیڈ پر تعمیر کا کام مکمل کیا ہے، اور مزید شیلٹر شیڈ تعمیر کرنے کا منصوبہ ہے۔ ہل کونسل کرگل ان تمام کھلاڑیوں کی بھی حوصلہ افزائی کرے گی جو کہ ریاستی ملکی غیر ملکی سطح پر انعامات اور میڈل جیت کر اپنے قابل لاٹولو کے کوچ کالم میں اسلامی منچ کے سامنے سے گزرے گا
दाहिने से नंबर 1 प्लाटून आगे रेड निकट लाइन चल रेड बगो शॉट गुलशने नजर अपना यूं आबाद रहेगा और वाह इसका हो बर्बाद रहेगा सरहद अर्ज़ वतन तुझ पे निसार अपनी हयात जज्बे शोक तेरे निगहबान वतन तेरा निगहबान है खुदा सभी अहले वतन तेरे हक़ में दुआ करते हैं नवीद सुबह वतन के सपूतों और जलाल के मुख्तलिफ टुकड़ियाँ तैयार मार्च पास की रस्म शुरू हो चुकी है जिससे इस तकरीब की रूह सेकंड कमांड इंस्पेक्टर जमीलुर रहमान इस वक्त सलामी चबूतरे के पास से गुजर रहा है। हम अपनी सांसें तेरे नाम करते हैं ऐ वतन हम तेरी इस्मत को सलाम करते हैं। लद्दाख पुलिस मेल कंटिंजेंट सब इंस्पेक्टर रेजिंगटन शोज की ज़ेर क़यादत हयात लेके चलो कायनात लेके चलो चलो तो सारे ज़माने को साथ लेके चलो। तारीखी श्री सुल्तान स्पोर्ट्स स्टेडियम में अपनी ज़िंदगी के यादगार लम्हात को रकम करता हुआ ये नौजवान ख़वातीन की टुकड़ियाँ आगे चल रही हैं। तीसरे नंबर पर एक सर्विसमैन लेड बाय नायक मुस्तफ़ा अली लद्दाखी गुंचे में मलबूस अपनी जवानी के लम्हात को देश की सरहदों पर वतन की हिफाजत में सर्व करने के बाद आज फिर से एक बार तिरंगे के तय अपने इजहार मोहब्बत के लिए मैदान में उतरे वही जोश वही हौसले साथ जो हौसले के साथ आगे बढ़ रहे हैं। चौथे नंबर पर अब ये टुकड़ी जो आप लोगों के सामने से गुजर रही है एनसीसी हाई स्कूल बरू के तालिब इल्म नदीम अहमद की क़यादत में सलामी मंच से गुजरता हुआ ये काफिला एक मखसूस वर्दी ज़ेब तन किए सलामी पेश कर रहे हैं। बहुत ही पुरकशिश अंदाज अपनाए हुए हर एक खुद हो तहजीब व फन का औज कमाल कोई मलूल न हो कोई खस्ता हाल न हो। इसके बाद अगली टुकड़ी फिर से एनसीसी के नौजवान AGS हरका बहादुर करगिल की जानिब से बाजू हवा में लहराते हुए कदम से कदम मिलाए हुए हुब्बुल वतनी का जज्बा सीने में लिए हुए अपने वतन के तई इजहार यगानगत इजहार इश्क़ व इलाक़ा के साथ आगे बढ़ रहे हैं जिनकी क़यादत कर रहे हैं इरफान अली और महबूब अली। खुदा करे कि मेरे एक भी हम वतन के लिए हयात जुर्म न हो जिंदगी वबाल न हो। और ये छठे नंबर की प्लाटून बॉयज़ हायर सेकेंडरी स्कूल करगिल की जानिब से मोहसिन अली जिनकी क़यादत कर रहे हैं और दानिश अहमद फ्लैग कमांडर की जिम्मेदारी लिए हुए आगे चल रहा है। जाफिया एकेडमी ऑफ मॉडर्न एजुकेशन करगिल प्लाटून कमांडर सुहेल अहमद शमीम अहमद फ्लैग कमांडर खादिम हुसैन। ये सूरज ये सितारों का जहां कोई नहीं देगा ज़मीं खोई तो फिर तुमको अमा कोई नहीं देगा। एक जाजिब नज़र अंदाज लिए खरामा खरामा जानिब मंजिल रवा दवा जाफिया एकेडमी ऑफ मॉडर्न एजुकेशन की तलबा सलामी पेश करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। सुरवेली पब्लिक स्कूल करगिल के मुनीर अहमद की ज़ेर क़यादत फ्लैग कमांडर जाकिर हुसैन। किसकी हिम्मत है हमारी परवाज़ों में कमी लाए हम तो परों से नहीं हौसलों से उड़ते हैं। काउंसिल हाई स्कूल गोमा करगिल मोहम्मद आतिफ खान और मोहम्मद नसरुल्लाह की ज़ेर क़यादत आगे चल रहे हैं। वतन की पासबानी जान व ईमान से भी अफजल है मैं अपने मुल्क के खातिर दफन भी साथ रखता हूँ। गवर्नमेंट हाई स्कूल पुएन की ये टुकड़ी अली मोहम्मद और मोहम्मद अब्बास की ज़ेर क़यादत आगे बढ़ रही है। दस्तूर का आगाज़ है यौम जमहूरिया कानून की आवाज़ है यौम जमहूरिया। सवा पब्लिक स्कूल फयाज अली और मुस्लिम अली की ज़ेर क़यादत बहुत ही बेहतरीन अंदाज से कदम मिलाए हुए कंधे से कंधा मिलाए हुए बाजुओं को हवा में लहराते हुए तिरंगे की तई इजहार इश्क़ व इलाक़ा पेश करने की गरज से आगे बढ़ रहे हैं। ज़र्रे से कायनात की तफसीर पूछिए खतरे की वसअतों में समंदर तलाश कर। मुतारी पब्लिक स्कूल मुतारी
सरकारी पब्लिक स्कूल बरू सुहेल अब्बास लंबे कद क़यामत की मालिक और सुहेल खान दोनों की ज़ेर क़यादत आगे बढ़ रहे हैं। साहिल के सुकूनों से किसे इनकार है, लेकिन तूफानों से लड़ने में मज़ा और ही कुछ है। यह है हाई स्कूल लंगकोर के गुलाम अब्बास और तालिब अली के ज़ेर क़यादत आगे बढ़ रहे हैं। ये अलग बात है कि कुछ लोग खफा रहते हैं, ये अलग बात है कि कुछ लोग खफा रहते हैं। ए वतन हम तेरे ज़र्रों पे फिदा रहते हैं, हमने सदियों से तेरी मिट्टी पे इबादत की है, हम तेरे वास्ते मसरूफ़ दुआ रहते हैं, हम तेरे वास्ते मसरूफ़ दुआ रहते हैं। और आखिर में आज के इस तकरीब को चार चांद लगाए हुए अपनी मखसूस धुनों पर मुश्तमिल बहुत ही बेहतरीन अंदाज से आगे बढ़ रहे हैं, जिनकी क़यादत कर रहे हैं असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मोहम्मद हुसैन और उनके साथ पुलिस के जवान। आज की तकरीब का